اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم، أنت رب العظيم الذي ليس كمثله شيء، وهو السميع البصير. وهذا الشهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك، من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن عليه، وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. سامعین عزیز، اس دعا کے بعد بڑھتے ہیں اپنے موضوع کی طرف. ماہ رمضان المبارک کے پہلے عشرے کی آخری رات، یعنی میری مراد دسویں رات کی نماز کے بارے میں بیان کرنا ہے. کیا فضیلت ہے، کیا اجر ہے، کیا طریقہ ہے اس نماز کا بیان کرتے ہیں. مومنین سے عرض ہے کہ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، ممکن ہو سکے تو سبسکرائب کر دیجئے گا اور لائک کے بٹن کو بھی دبا دیجئے گا. جزاک اللہ. سامعین عزیز، مومن مومنات، ملتا ہے کہ وَمَن صَلَّى فِي اللَّيْلَةِ الْعَاشِرَةِ مِن شَهْرِ رَمَضَانِ 20 رَكْعَ يَقْرَأُ فِي كُلِّ رَكْعَ الْحَمْدُ مَرَّةً وَقُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ 30 مَرَّةً وَسَعَ اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ رِزْقَهُ وَكَانَ مِنَ الْفَائِزِينَ. کہ جو شخص ماہ رمضان المبارک کی دسویں رات میں 20 رکعت نماز پڑھے، نیت یہ کرنی ہے کہ 2 رکعت نماز ماہ رمضان المبارک کی دسویں شب کی پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں، قربتاً الی اللہ، اللہ اکبر کہہ کر نماز کو شروع کرنا ہے. یہ 2 کر کے 10 مرتبہ یہ نماز پڑھنی ہے، اور پہلی رکعت میں سورہ الحمد کو 1 مرتبہ اور سورہ توحید کو 30 مرتبہ پڑھنا. اسی طریقے سے دوسری رکعت میں الحمد کے بعد سورہ توحید یعنی قل هو الله احد کو 30 مرتبہ پڑھنا ہے. تو یہ طریقہ ہے اس نماز کا، 2 کر کے 10 مرتبہ پڑھنی ہے الحمد کے بعد پہلی اور دوسری رکعت میں سورہ توحید کو 30 مرتبہ. اس کا اجر اور ثواب کیا ہے؟ جو شخص چاہتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے رزق میں وسعت عطا کرے، ہمارا رزق وسیع ہو، ہمارے رزق میں اگر تنگی ہے تو وہ تنگی ختم ہو اور اس میں اللہ تعالی وسعت عطا کرے، تو روایت میں ملتا ہے کہ جو شخص اس نماز کو پڑھے گا اس شب میں، وَسَعَ اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ رِزْقَهُ، کہ اللہ تعالیٰ اس پر اس کے رزق کو وسیع کر دے گا، یعنی اللہ اسے رزق میں اضافہ کر دے گا، اللہ اسے رزق کے وسائل عطا کرے گا، اللہ اس کے رزق میں وسعت اور برکت اور خیر عطا فرمائے گا. اور جو یہ 20 رکعت نماز پڑھے گا، گویا کہ وہ ایسا ہے کہ جیسے کہ وہ کامیاب لوگوں میں سے ہے، یعنی اس نماز کے پڑھنے کے بعد بندہ، کنیز، عبد اپنے آپ کو کامیاب لوگوں میں سے شمار کر سکتا ہے. تو مومنین سے عرض ہے کہ ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیں گے. جزاکم اللہ.